وزیراعظم عمران خان کی بہن علیمہ خان کی جائیداد کی تحقیقات کرانے کا مطالبہ زور پکڑ گیا۔ نون لیگ کے بعد پیپلز پارٹی بھی میدان میں آ گئی۔ وزیر بلدیات سندھ سعید غنی کا کہنا ہے کہ علیمہ خان کی جانب سے جرمانے کی ادائیگی اقرار جرم ہے۔ سعید غنی نے مطالبہ کیا کہ عمران خان بہن علیمہ خان کی صفائی دیں۔ ان کا کہنا ہے کہ علیمہ خان خیراتی اداروں کے لیے فنڈز اکٹھا کرتی ہیں، اگر معاملہ چندہ چوری کرنے کا ہے تو افسوسناک ہے۔ اس سے قبل سابق وزیراعظم نواز شریف نے بھی وزیراعظم عمران خان کی بہن علیمہ خان کی جائیداد کی چھان بین کا مطالبہ کیا تھا۔ حمید سومرو، جی این این، کراچی۔